يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم حمد و ثناء تعریف کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین کی ذات کے لیے ہیں درود و سلام امام کائنات امام المرسلین شفیع المظلمین رحمۃ للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر حضرات محترم گزشتہ جمعہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقوق کے حوالے سے گفتگو ہوئی تھی اور اس بات کا اعادہ کیا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ امام المرسلین ہیں شفیع المظلمین ہیں اور رحمۃ للعالمین ہیں اور آپ کے خصائص خاصیات میں سے ایسے ذاتی اوصاف بھی موجود ہیں جو اللہ احکم الحاکمین نے صرف اور صرف آپ علیہ الصلاۃ والسلام ہی کو عطا فرمائے ہیں تو جب آپ کی شخصیت آپ کی ذات اطہر سب سے زیادہ پاکیزہ اور مبرہ ہے تو لازمی بات ہے ایک مسلمان کے لیے کہ ایسی ہستی پر ایمان لایا جائے آپ کی اطاعت کی جائے آپ سے محبت کی جائے آپ کا اسوہ حسنہ اس کی پیروی کی جائے آپ کی سیرت طیبہ پر عمل کیا جائے اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے محبت و اطاعت کا وہ جذبہ ہونا چاہیے کہ کائنات میں کسی دوسری ہستی سے کسی دوسری انسان سے کسی دوسرے شخص سے یا دنیا کی کسی چیز سے جب تک ہماری محبت رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سب سے بڑھ کر نہیں ہو جاتی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا اور یہ وہ باتیں ہیں جو ایک مسلمان کے لیے ضروری ہیں کہ وہ ان باتوں پر عمل کرے اور ان فرائض کو بجا لائے
اپنی طرف سے اس فرض کی ادائیگی کرے گا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقوق ادا ہوں گے۔ ہم ایمان لائے، یہ ہمارے اوپر فرض تھا، اس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حق تھا کہ ان پہ ایمان لایا جائے۔ ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم نے آپ کی اطاعت کرنی ہے، ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم نے آپ سے محبت کرنی ہے، ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم نے آپ کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرنا ہے، ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنی زندگی کا ملجا و ماوی بنانا ہے۔ انہی باتوں کو آگے بڑھاتے ہوئے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقوق میں اور ہمارے فرائض میں یہ بات شامل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے کوئی ایسی سنت، آپ کی زندگی مطہرہ کا کوئی ایسا پہلو جو شاید امت سے اجل ہو، اس کو امت کے سامنے پیش کرنا اور قوم کے سامنے اس سنت کو لے کر آنا کہ آپ اس سنت پہ عمل کیجئے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس سنت کے احیاء کے حوالے سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، ما یأتی علی الناس من عام الا احدثوا فیہ بدعۃ، لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ جب لوگ نئی نئی بدعات ایجاد کر لیں گے، دین میں ایسے ایسے طریقے ڈھونڈ لیں گے اور دین میں ایسی ایسی ایجادات اور دریافتیں لے آئیں گے، وما تو سنتاً، اور سنتوں کو دفن کر دیں گے، ان پہ عمل نہیں ہوگا، اور ایسے ایسے دین میں طریقے لے آئیں گے جو دین کے نام پر بیچیں گے اور لوگوں کو پیش کریں گے۔ فرماتے ہیں حتی تحی البدع وتموت السنن، اور سنت وہ ختم ہو جائے گی، بدعت کو احیاء لوگ بخشیں گے۔ ایسی صورت میں سنن ابن ماجہ کی کتاب الایمان کی حدیث ہے 209 نمبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں من احیا سنتا من سنتی، کہ جس شخص نے میری کسی سنت کو زندہ کیا ہے اور عوام الناس کے اندر وہ بات معروف نہ تھی، تھی میری سنت، تھا میرا طریقہ، لیکن عوام میں معروف نہیں تھا، آپ نے اس کو زندہ کیا، فعمل بها الناس، اور اس سنت پہ لوگوں نے عمل کرنا شروع کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان کرتے ہیں کان لہ مثل اجر من عمل بها، اس شخص کو بھی اللہ رب العالمین اتنا ہی اجر دیں گے جتنا اس پر عمل کرنے والے کو عطا فرمائیں گے۔ میرے عزیز بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ایک اہم حق ہے کہ آج مثال کے طور پہ مسجد میں داخل ہونا، حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، اذا دخل احدکم المسجد، جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں داخل ہوتا ہے، فلا یجلس حتی یصلی رکعتین، وہ اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک دو رکعتیں نہیں پڑھ لیتا۔ یہ ایسی سنت ہے کہ جو عوام الناس میں معدوم ہے، اور وہ لوگ اس سنت کو لازمی عمل کرتے ہیں جو اس مسئلے کو سمجھتے ہیں، لہذا یہ سنت پہ عمل کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں شامل ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، اسی طرح ہی کئی سنتوں کے گوشے ایسے ہیں، مثال کے طور پہ مغرب کی اذان کے بعد دو سنتیں، دو نفل ادا کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ غیر مؤکدہ سنتوں میں شامل ہے۔ اور پھر اسی طرح ہی اپنے دیگر معاملات میں دعاؤں کا سلسلہ، مثال کے طور پہ بازار جاتے ہیں اور شاید یہ میرا کوئی بھائی جس کو بازار میں جانے کی دعا آتی ہو، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باقاعدہ سنت موجود ہے کہ آپ بازار جائیں، یہ دعا پڑھیں، لا الہ الا اللہ،
وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. یہ شاید میرے بھائی، میرے عزیز، میرے دوست اس سنت کو چھوڑ چکے. جو شخص آپ کے پاس آتا ہے، آپ بازار میں دکان پہ موجود ہیں، ان کو ایسی تلقین کیا کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسنون اذکار اور دعائیں جو ہم چھوڑ چکے ہیں اس پہ عمل کریں، اور جتنی دیر تک اس پہ عمل ہوتا رہے گا، اس سنن ابن ماجہ کی 209 نمبر حدیث کے مطابق، میرے عزیز بھائیو انشاءاللہ اس کو بھی ثواب ملے گا اور ہم کہنے والے کو بھی انشاءاللہ ثواب ملتا رہے گا. اگلا حق یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر درود و سلام پڑھا جائے، اور آپ اس حوالے سے بخوبی جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اپنی طرف نسبت کی صلاۃ اور سلام کی، فرشتوں کی طرف نسبت کی صلاۃ اور سلام کی، اور مومنوں کی طرف بھی نسبت کی سورہ احزاب میں، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بے شک اللہ تعالیٰ اور فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلاۃ بھیجتے ہیں، اور جب اللہ صلاۃ بھیجتے ہیں تو اللہ کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، درجات کی بلندی ہوتی ہے، اور جب فرشتے صلاۃ اور سلام بھیجتے ہیں تو فرشتوں کی طرف سے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزید درجات کی بلندی کی دعا ہوتی ہے، اور جب اس کی نسبت اہل ایمان کی طرف مومنوں کی طرف ہوتی ہے تو اس سے خالصتاً وہ رحمت کی وہ دعا، وہ صلاۃ اور سلام جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام گرامی پر پڑھا جاتا ہے، اس کو پڑھنا مجھ اور آپ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کو بخیل کہا ہے، ہمارا فرمایا بخیل ہے وہ شخص، الذی من ذکر عندہ، کہ جس کے پاس میرا نام لیا جائے، فلم یصلی علیہ، اور اس کے بعد وہ مجھ پہ درود نہیں پڑھتا. سب سے کنجوس ترین آدمی وہ ہے. یہ تو ایک حدیث ہوئی، آپ نے وہ حدیث بھی سنی ہے علماء سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن ممبر رسول پہ چڑھتے ہیں، اور آپ ایک ایک زینہ چڑھتے گئے، تین زینے چڑھے ہیں تو آپ نے آمین کہا ہے، اور خلاف توقع یہ عمل تھا. صحابہ کرام کے پوچھنے پر حبیب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کیسا عمل تھا آج آپ نے یہ عمل کیا ہے، تو آپ فرماتے ہیں میرے پاس جبرائیل آئے تھے، اس میں ایک عمل وہ تھا، فرمایا وہ شخص تباہ و برباد ہو جس کے پاس میرا نام گرامی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیا جاتا ہے، اور اس نام کے پڑھے جانے کے باوجود مجھ پہ درود نہیں بھیجتا، وہ شخص تباہ و برباد ہو. جب جبریل نے کہا تو میں نے کہا آمین. اب میرے بھائیوں، ہر مسلمان کو مجھ اور آپ سمیت اس بات کا فیصلہ کرنا چاہیے، اور خود ہی اس حوالے سے ہم خود جج بھی بنتے ہیں کہ آیا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ کر رحمت کا مستحق بننا چاہتے ہیں یا پھٹکار کا مستحق بننا چاہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی 384 نمبر حدیث ہے، فرمایا من صلی علیہ واحداً، جو شخص مجھ پر، من صلی علیہ واحدتاً، ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، صلی اللہ علیہ عشراً، اللہ کریم اس پر 10 مرتبہ رحمتوں کا نزول فرماتے ہیں. اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری حدیث، فرمایا اللہ اس پر 10 مرتبہ رحمتیں فرماتے ہیں، وَحَقَّ عَنْهُ عَشْرَ سَيِّئَاتٍ، اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ درود پڑھنے سے اس کی 10 غلطیاں بھی معاف فرماتے ہیں. وَرَفَعَ لَهُ عَشْرَ دَرَجَاتٍ، اس بندے نے درود ایک مرتبہ پڑھا ہے، میرا رب اس بندے کے 10 درجات کی بلندی فرما دیتے ہیں. تو اس لیے میرے عزیز بھائیوں،
اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے. اور صحیح الجامع اس صغیر کی 6357 نمبر حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من صلى علی حین یصبح عشرا, جب بندہ صبح کرتا ہے تو 10 مرتبہ مجھ پہ درود بھیجتا ہے, وحین یمسی عشرا, اور جب شام کرتا ہے تو 10 مرتبہ درود بھیجتا ہے. ادرکتہ شفاعتی یوم القیامہ, کل قیامت کا دن ہوگا میری شفاعت اس کے لیے حلال ہو جائے گی, میں محمد اس کو سفارش کر کے جنت میں لے جاؤں گا. تو میرے عزیز بھائیوں اس بات پہ عمل کرنا یہ بھی مسلمان کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ ہم لوگ اگر اس کا مستحق بننا چاہتے ہیں آپ کی شفاعت کا, آپ کی سفارش کا, تو میرے عزیز بھائیوں اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے. اور پھر اس کے بعد ایک اور بات پہ غور کیجئے, سیدنا عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, جامع ترمذی کی 2457 نمبر حدیث ہے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور آ کے پوچھتے ہیں کہ حبیب کبریا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں اللہ رب العالمین سے اپنی التجا اور سوال بھی کرنا چاہتا ہوں اور اس کے ساتھ آپ پہ درود بھی پڑھنا چاہتا ہوں, تو ذرا مجھے بتائیے میں کتنی مقدار میں آپ پر درود بھیجا کروں, کیا میں چوتھائی حصہ دعا کا جتنا وقت لگاتا ہوں کیا اس کا چوتھائی حصہ میں آپ پہ درود پڑھ لوں؟ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے, فَإِن زِدْتَّ فَهُوَ خَيْرُ لَكَ, لیکن اگر تو زیادہ کر لے تو تیرے لیے بہتر ہے. انہوں نے کہا کہ میں تیسرا حصہ آپ پر درود پڑھوں گا اور اس کے بعد ایک حصہ اپنے لیے دعا مانگوں گا. پھر اس کے بعد کہا کہ میں دعا کا آدھا حصہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود پڑھوں گا اور آدھا حصہ اپنے لیے سوال مانگوں گا, کیا یہ ٹھیک ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے, لیکن ان زدت فہو خیر لک, اگر تو زیادہ کر لے تو تیرے لیے ہی بہتر ہے. وہ کہنے لگے عبی بن کعب کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں اس طرح کرتا ہوں, دعا کے تین حصے آپ پر درود پڑھوں گا اور ایک حصہ اپنے لیے اللہ سے سوال کروں گا, تو کیا یہ عمل مناسب ہے؟ آپ نے فرمایا ان زدت فہو خیر لک, کہ اگر تو زیادہ کر لے تو تیرے لیے ہی بہتر ہے. صحابی رسول کہتے ہیں حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, پھر میں سارا عمل ہی دعا کے معاملے میں آپ پر درود ہی پڑھتا رہوں تو کیسا رہے گا؟ آپ نے فرمایا اے عبی بن کعب, اگر تو واقعتاً ایسے کر لیتا ہے, اذن تکف ہمک, اللہ تعالیٰ ترے سارے کے سارے غم دور کر دیں گے, وَتُغْفَرُ لَكَ ذَنْبُكَ, اور تیرے سارے کے سارے گناہ تیرے معاف کر دیے جائیں گے اس درود کی برکت کی وجہ سے. اور میرے عزیز بھائیوں اس درود کی اتنی اہمیت ہے کہ آپ کی دعائیں بھی اس وقت تک اللہ کے پاس نہیں پہنچتی جب تک اس پہ درود نہیں پڑا جاتا. سیدنا فضالہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث بیان کرتے ہیں, رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک شخص آتا ہے اور آ کے ہاتھ اس نے اٹھائے مسجد نبوی میں, آ کے دعا کرنی شروع کر دی. آپ نے فرمایا میرے سے ابھی ایسا نہیں کرنا, جب تو اللہ سے مانگنا چاہے تو اس کا باقاعدہ پروٹوکول اور طریقہ ہے. اور عزیز بھائیوں آج دنیا میں کوئی آفیسر ہو, کوئی دفتر ہو اس کا, کوئی اس کا ادارہ ہو, کسی جگہ پہ بھی کوئی شخص کام کرتا ہے, اس ادارے کے اپنے اصول اور پروٹوکولز ہیں, اس کے مطابق چلنا پڑتا ہے. ہم جس رب سے مانگتے ہیں وہ خالق ارض و سما ہے میرے بھائیو, اور جس محبوب پیغمبر کے امتی ہیں وہ ختم المرسلین ہے, وہ سید المرسلین ہے, وہ سرتاج الرسل ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو آپ نے فرمایا کہ میرے صحابی جب تو اللہ سے مانگنا چاہے تو سب سے پہلا کام یہ کیا کر کہ اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کر جس کے وہ ذات لائق ہیں. ثم صلی علی, دوسرا عمل یہ کر,
اللہ سے دعا مانگنا چاہتے ہو، دوسرا عمل یہ ثم صلی علیہ کہ مجھ پر درود بھیجو، مجھ پہ درود پڑا کرو، پھر اس کے بعد سل تعطا، اللہ رب العالمین سے جو بھی سوال کرو گے اللہ آپ کے اس سوال کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما دیتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان حقوق میں سے یہ اہم حق تھا جو آپ ساتھیوں نے میرے بھائیوں سماعت فرمایا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اور نبوت کا اگلا حق یہ ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے دین کی، آپ کی شریعت کی اس معاملے میں نصرت اور مدد کی جائے، اس دین کو پھیلانے میں، اس دین کو غالب کرنے میں۔ وہ کیسے؟ میرے عزیز بھائیوں، قرآن کہتا ہے اس حوالے سے، وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ إِنَّ اللَّهَ قَوِيٌّ عَزِيزٌ۔ میرے عزیز بھائیوں، اس دین اور شریعت کو پھیلانے کے لیے سب سے پہلے ان صحابہ کرام نے اپنے اجسام کو، جسموں کو پیش کیا ہے، جس کو ابو بکر کہتے ہیں، جس کو عمر کہتے ہیں، جس کو عثمان و علی کہتے ہیں، جس کو طلحہ و زبیر کہتے ہیں، سعد و سعید کہتے ہیں، سیدنا امیر حمزہ کہتے ہیں، مصعب بن عمیر کہتے ہیں، جنہوں نے اس اسلام کی آبیاری کے لیے اور اس کی نصرت کے لیے، اس کو غالب کرنے کے لیے میرے بھائیوں اپنے خون کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، جہاد کے میدان میں جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہونے والے اس شریعت کو اور اس دین کو بلند کیا ہے اور اس کا علم اٹھایا ہے۔ قرآن کریم میں سورہ توبہ میں اللہ رب العالمین اسی لیے ہمیشہ کے لیے یہ ترغیب دیتے ہیں، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون۔ تم میں سے ایسے لوگ کیوں پیدا نہیں ہوتے؟ میرے عزیز بھائیوں، آج دین کو سمجھنے کے لیے، دین کی تفہیم حاصل کرنے کے لیے، دین کی سمجھ بوجھ حاصل کرنے کے لیے آپ میں ایسی جماعت اور ایسے لوگوں اور ایسا گروہ کیوں پیدا نہیں ہوتا؟ لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ، تاکہ وہ ان مساجد میں آئیں، ان مدارس کی صفوں پہ بیٹھیں، قرآن سنیں، حدیث سنیں، قرآن پڑھیں، حدیث پڑھیں، سیرت کو سیکھیں، اسوہ حسنہ کو سیکھیں۔ لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ، دین کی سمجھ بوجھ حاصل کریں، وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ، اور اس دین کو سیکھ کر میرے بھائیوں، اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ، اپنی امت، قوم، قبیلے اور برادری کے لوگوں کے پاس جائیں، جو دین سیکھا ہے، جو سبق حاصل کیا ہے، اس دین کے سبق کو آگے لوگوں تک پہنچائیں۔ میرے عزیز بھائیوں، جب تک یہ کام نہیں ہوتا، دین کی نصرت پہ عمل نہیں ہوتا۔ اور اس قافلے میں، اس قافلے کے حصے دار آپ بھی ہو سکتے ہیں، اس قافلے کا حصہ دار کم سے کم علم رکھنے والا شخص بھی ہو سکتا ہے۔ میرے بھائیوں، آج دیکھیے، سوشل میڈیا کو استعمال کرنے کا ٹول آپ کے پاس موبائل فون کی صورت میں ہر شخص کی پاکٹ میں موجود ہے، اس کو آپ استعمال کیجئے۔ آپ کو ایک اچھی حدیث ملتی ہے، قرآن کی آیت ملتی ہے، اور اچھا سبق اور درس ملتا ہے جس میں ایک اچھی نصیحت موجود ہو، آپ اس کو لوگوں تک پہنچانے میں کردار ادا کریں۔ لوگ میرے بھائیوں سوشل میڈیا پہ بوسٹر لگاتے ہیں، پیسہ اس بات پہ لگاتے ہیں کہ ہمیں ویور زیادہ مل جائیں، چینل مونیٹائز ہو جائے، فیس بک کا اکاؤنٹ مونیٹائز ہو جائے۔ یہ دنیا کے پیسے ہیں، مریں گے پیسے ادھر کے ادھر، کنوں نے کھانے ہیں؟ کتوں نے کھانے ہیں، بلوں نے کھانے ہیں، یا انسانوں نے کھانے ہیں؟ اس کو کوئی پتہ نہیں ہے مرنے کے بعد۔ میرے بھائیوں،
بقیت اللہ خیر لکم، جو باقی رہنے والی اصل چیزیں ہیں وہ نیکیاں ہوتی ہیں، اگر جانتے ہو سمجھتے ہو تو سمجھ لو میرے بھائیوں، ان چیزوں کو آگے پہنچائیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں فَلِيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، آج جو لوگ حجت الوداع کے موقع پر میرے سامنے موجود ہیں، جو شاہد ہیں، جنہوں نے میری بات کو ڈائریکٹ سنا ہے، بلا واسطہ سنا ہے، یہ ان لوگوں کو پہنچائیں جو آج یہاں بے موجود نہیں ہیں۔ وَعَسَىٰ أَن يُبَلِّغَ مَنْ هُوَ أَوْعَىٰ لَهُ، این ممکن ہے کہ شاید آپ کے فرینڈ لسٹ میں کم لوگ موجود ہوں، آپ کے واٹس ایپ گروپ میں کم لوگ موجود ہوں، آپ کے میسنجر کے فرینڈز میں کم لوگ موجود ہوں، آپ کے ٹویٹر فرینڈ میں اور فالوورز میں کم لوگ موجود ہوں، لیکن آپ جب اس کو آگے لوگوں تک پہنچائیں گے شاید لاکھوں کروڑوں لوگ اس کو پڑھ کر زیادہ اس کی حفاظت کا حق ادا کر جائیں۔ میرے بھائیو، دین کو پھیلانے کا یہ جدید طریقہ دین کو پھیلانے میں استعمال کیجئے۔ آپ مختلف قسم کی ویڈیوز کو، مختلف قسم کے امیجز کو آگے فارورڈ کرنے کی بجائے اللہ کے نبی کی حدیث کو آگے پہنچایا کریں، یہ پیغامات لوگوں تک شیئر کیا کریں، تاکہ آپ کا بھی اس قافلے میں شمولیت یقینی ہو جائے جو اللہ کے دین کو اور شریعت کو پھیلانے والوں کے مجاہدین میں شامل ہونا چاہیے۔ میرے عزیز بھائیو، سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اہل یمن آئے اور انہوں نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ کے کہا ابعث معنا رجلا یعلمنا السنۃ والاسلام، یہ دین کا میرے عزیز بھائیو یہ قرض ہے ہمارے اوپر، یہ شریعت کا قرض ہے کہ ہم نے اس دین کی تبلیغ کے لیے رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی مدد کی ہے، ہم نے آپ کا کتنا حق ادا کیا ہے، جو بات ہمارے اوپر فرض تھی ہم نے کتنا فرض نبھایا ہے۔ آپ اس بات کو سنیے، اہل یمن کے لوگ آئے، اہل یمن آئے، آ کے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابعث لنا رجلا، ہمارے ساتھ ایک ایسا شخص بھیجیں یعلمنا القرآن والسنة، جو ہمیں قرآن بھی سکھائے، سنت بھی سکھائے، اسلام بھی سکھائے۔ فأخذ بيد ابي عبيده، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا هذا امین هذه الامه، یہ میری امت محمدیہ کا امین شخص ہے، اس کو لے جاؤ، یہ آپ کو سنت بھی سکھائے گا، اسلام بھی سکھائے گا۔ میرے عزیز بھائیو، آج سوچئے، غور کیجئے کہ کتنے لوگ ہمارے اندر اس مشن کو آگے پہنچانے کے لیے وقف شدہ ہیں۔ سوچئے اپنی برادری میں، اپنے قبیلے میں، اپنے خاندان میں، ہم نے اس فرض اتنا ادا کیا ہے کہ دین کی تبلیغ کے لیے، آپ کی شریعت کو آگے پہنچانے کے لیے ہم نے کیا کردار ادا کیا ہے۔ کسی سے سوال پوچھنے کی بجائے سب سے پہلے اپنے سے سوال پوچھئے کہ آپ نے کیا کیا، ہر شخص اپنے آپ سے پوچھے کہ میں نے کیا کیا ہے۔ اگر نہیں کیا میرے بھائیو، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سننے کا تقاضا یہ ہے کہ تحیہ کر لیجئے کہ میں نے روزانہ ایک حدیث، ایک پیغام، ایک ویڈیو میسج اتنے لوگوں کو بھیج کر اللہ کے دین کی تبلیغ انشاءاللہ کرنی ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو، رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اگلا حق یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کیا جائے، آپ کا احترام کیا جائے، اور احترام اس طرح کیا جائے جس طرح شریعت اس بات کا تقاضا کرتی ہے۔ سورہ فتح کی ابتدائی آیات میں 26 سپارے میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا۔
ارسلنا کا شاہدہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کو شاہد بنا کے بھیجا ہے، مبشر بنا کے بھیجا ہے، نذیر بنا کے بھیجا ہے، لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ، تاکہ تم لوگ جتنے قرآن پڑھنے والے ہو اس میسج اور پیغام کو سننے والے ہو، لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، تم اللہ پر بھی ایمان لاؤ، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لاؤ، وَتُعَزِّرُوا، اس دین کو غالب کرنے میں آپ کی مدد کرو، وَتُوَقِّرُوهُ، اور آپ کی عزت توقیر ادب اور احترام کرو، یہ میرے اور آپ پہ لازم ہے۔ میرے عزیز بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں قبیلہ بنو تمیم کے 20 افراد اقرا بن حابس صحابی رسول ہیں، ان کی قیادت میں آئے، باہر سے آ کر صرف یہ آواز دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا، آپ کا نام لے کر کہ آپ ہماری طرف آئیے، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخرج الینا، کہ اے محمد ہماری طرف آئیے، باہر نکلیے۔ اللہ رب العالمین کو یہ بات پسند نہیں آئی، قرآن نے سورہ حجرات کی ابتدائی 5 آیتیں نازل کر دیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون، اے ایمان والو، اپنی آوازیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو، وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ، اور آپ کو ایسے مت پکارو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو، یہ نام لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکارنا یہ خلاف ادب ہے۔ میرے عزیز بھائیو، شاعر کہتا ہے خوب نام محمد ہے اے مومنو، خوب نام محمد ہے اے مومنو، جس پہ نکتہ بھی رب کو گوارا نہیں، جو نبی کی محبت سے منہ موڑ لے دونوں عالم میں اس کا سہارا نہیں ہے۔ کبھی طہٰ کہا کبھی یاسی کہا، کبھی طہٰ کہا کبھی یاسی کہا، نام لے کر کبھی پکارا نہیں ہے، یہ شان ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کہ جنہوں نے حجرات کے پیچھے سے آپ کو بلایا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحیم۔ رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ادب ہی اتنا ہے، احترام اتنا ہے، اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ جنہوں نے آپ کو حجرات کے باہر سے آواز دی ہے نا، اکثرہم لا یعقلون، ان میں سے اکثر لوگ نہ سمجھ ہیں، جنہیں احساس ہی نہیں ہے ہم سید المرسلین کے ساتھ کلام کر رہے ہیں۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا، صبر کر لیتے آپ کے نکلنے تک انتظار کرتے تو ان کے لیے بہتر تھا، لیکن باہر سے آواز دینا اللہ کو یہ حرکت کبھی بھی پسند نہیں آئی۔ میرے عزیز بھائیو، رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق، اور اس کے بعد رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں سے دوستی رکھنا، آپ کے دشمنوں سے دشمنی رکھنا، یہ میرے بھائیوں ایک مسلمان کے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے۔ رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ایک دن اپنے صحابہ سے مخاطب ہوئے
اور کہنے لگے اللہ اللہ فی اصحابی، لوگو میرے صحابہ کے بارے میں، میرے ساتھیوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، لا تتخذوہم غرضاً بعدی، میرے جانے کے بعد میرے صحابہ کو تان و تشنوں کا ذریعہ نہ بنانا، من احبہم فبحبی احبہم، کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے، یہ معیار ایمان ہے، جس نے ان سے محبت کی گویا مجھ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے محبت کی ہے، ومن ابغضہم، جس نے ان سے بغض رکھا اور ان سے نفرت کی، ان کی بے توقیری کی اور ان کے ساتھ احترام کا رشتہ نہ رکھا، فرمایا فبی بغضی ابغضہم، گویا اس کو مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض اور نفرت تھی، جس کا اظہار اس نے میرے صحابہ پہ کیا ہے. اسی لیے میرے بھائیوں قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم وإخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر بعد الایمان وَمَن يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. اے ایمان والو، تمہارے آبا اجداد ایک طرف ہو جائیں، تمہارا خاندان قبیلہ بھائی ایک طرف ہو جائیں، اگر انہوں نے ایمان کے اوپر کفر کو ترجیح دی ہے تو تمہاری محبت دین کی وجہ سے محمد مصطفیٰ کے ساتھ ہونی چاہیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ محبت کا تقاضا ہے، یہ غیرت کا تقاضا ہے ایک مسلمان کے لیے کہ وہ رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اس طرح کا اظہار کرے. میرے عزیز بھائیوں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دامن بھرا ہے، آپ کو ہم نے اللہ کا نبی تسلیم کیا ہے، رسول تسلیم کیا ہے، اور آپ کی ختم نبوت پہ ہمارا ایمان ہے، تو میرے بھائیوں آپ سے جفا نہیں کرنی چاہیے، آپ سے محبت اور پیار کا رشتہ نبھانا چاہیے. اور میرے بھائیوں اس حوالے سے دو تین احادیث سنیے کہ آپ سے محبت کا رشتہ یہ ہے کہ آپ کو وہ عزت اور توقیر دی جائے جو آپ ڈیزرونگ ہے، جو آپ نے کہا ہے، قرآن نے کہا، یہ حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا تطرونی کما اطرت النصارى المسیح ابن مریم، مجھے مقام و مرتبہ دینے میں حد سے مت بڑھانا، اتنا مت بڑھا دینا جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ ابن مریم کو بڑھا دیا ہے. لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بُنُ مَرْيَمُ وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ إِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ. ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے حضرت عیسیٰ میں الوہی صفت پیدا کر دی کہ عیسیٰ بھی اللہ ہی کی طرح ہے. اور میرے عزیز بھائیو دوسری حدیث سنیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، صحیح مسلم کی باب النہی عن الحلف لغیر اللہ میں حدیث ہے، فرمایا من کان حالفا فلیحلف باللہ، جو شخص قسم بھی کھانا چاہے اس کو اللہ کے نام کی قسم کھانی چاہیے، اس کے علاوہ کسی اور کی قسم نہیں کھانی چاہیے. رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری اوقات ہیں، آپ نے فرمایا اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اللہ میری قبر کو سنم قدا مت بنانا جس کی بعد میں عبادت کی جائے. آپ نے فرمایا لعن اللہ الیہود، اللہ یہودیوں پہ لعنت کرے،
اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا، انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا۔ آپ اللہ سے آخری وقت تک دعا کر رہے ہیں، اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اللہ میری قبر کو ایسا صنم قدا مت بنانا جس کی بعد میں لوگ سجدے دے کر منتیں مانگ کر اس کی عبادت کرتے پھرے۔ میرے عزیز بھائیوں، حبیب کبریا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں، اور آج کا مسلمان میرے بھائیوں دنیا میں کسی ایرے گہرے کی قبر پر جھک کر وہاں سے منتیں مانگتا پھرے، سجدے کرتا پھرے، میرے عزیز بھائیوں اس کو سوچنا چاہیے کہ اس کا ایمان کہاں پہ سو گیا ہے، اس کو اپنے ایمان کی تجدید کرنی چاہیے۔ اور میرے عزیز بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ایسی باتیں کرنا جو آپ نے کہی نہیں ہیں، لوگوں کو خوشنما بنا کے بتانا کہ یہ کام کریں اتنی نیکیاں ملیں گی، مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ میرے نبی فرماتے ہیں، صحیح مسلم کے مقدمہ میں حدیث موجود ہے، فرمایا من کذب علی متعمدا، جس شخص نے مجھ پہ جان بوجھ کر جھوٹ باندھا ہے، فلیتبوا مقعدہ من النار، اس کو چاہیے جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنا لے۔ میرے عزیز بھائیوں، اللہ احکم الحاکمین سے دعا ہے، اللہ کریم مجھے بھی آپ کو بھی ہم سب کو ایمان کے ان تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔